दानिया शाह से कितनी मोहब्बत करते हैं आप? उसकी मोहब्बत में पागल हूँ। ये जो चाइना ने इतनी तरक्की की है, कैसे की है? और भाई उधर की मैनेजमेंट है, उधर के जो लोग थे, लीडर थे, वो कमाल आदमी थे। ये दानिया शाह वाला सब्जेक्ट हो गया, और एक कतरी शहजादी मैंने फंसा रखी है, उसके साथ शादी करने जा रहा हूँ। इन सब्जेक्ट से ही मैं वेला नहीं हूँ। पर्स उठाना पड़ेगा, उसकी खुशामद करनी पड़ेगी, हमें करेंगे भाई। 4 दिन की जिंदगी है, फ्यूचर प्लान मत सोचें, कोई फ्यूचर प्लान आपका ठुस। मैं इस बात की नफी करने को तैयार हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जाहिद मलिक और आप देख रहे हैं एसजी न्यूज़। आज एक ऐसी शख्सियत से मुलाकात कराने जा रहा हूं आप की, क्योंकि जो तमाम तर पाकिस्तान में जो सोशल मीडिया के जितने भी अकाउंट्स हों तो उनमें ये नज़र आते हैं। इनकी बड़ी खिदमात हैं। किस हवाले से खिदमात हैं? यकीनन आजकल सोशल मीडिया पर भी हिट हुए पड़े हैं और हर बंदा यही चाहता है कि मैं इस शख्सियत के साथ अपनी वीडियो बनाऊँ, अपनी कोई रील बनाऊँ ताकि वो हिट हो जाए। तो आज की हमारी ये वीडियो भी हिट होने वाली है, क्योंकि आप देख रहे हैं ये हमारी ये खूबसूरत सी वीडियो। तो हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो किसी रस्मी तारुफ की मोहताज नहीं है। हमारे साथ हकीम शहजाद लूहापाड़ हमारे साथ मौजूद है। सर, हम आपको वेलकम करते हैं। सर, हमें तो तारुफ कराना ही नहीं आता, आपका इतना लंबा तारुफ है, अगर तारुफ कराने बैठ गए तो हमारे प्रोग्राम का टाइम यही खत्म हो जाएगा। मेरा बूथा दिखाएं, सबको पता है मैं कौन हूँ। सर, कैसी तबीयत है आपके? हालात, वाकयात? थोड़ा सब ठीक है, सब जानते हैं, तारुफ कराना नहीं पड़ता, सब जानते हैं मुझे। सर माशाल्लाह, आप दानिया शाह से पहले फेमस थे या दानिया शाह से शादी के बाद फेमस हो गए? मैं सोशल मीडिया के आने से पहले फेमस था। अपने इलाके का मैं वाहिद वो बच्चा था जिसने पहली मरतबा शहद, बड़ी शहद का छत्ते में हाथ डाल दिया था, और वो माखी मुझे लड़ भी गई थी। उस दिन मैंने माखी खाई भी थी, शहद खाया भी था, और उस माखी ने, उस शहद ने मुझे बहुत फेम भी दिया था, क्योंकि मैं मरता मरता बचा था। ठीक है, तब से ही मेरी शरारतें ऐसी थीं, और मैं बहुत बड़े बड़े पंगे लेता रहा हूँ, रिस्क लेता रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ता रहा हूँ। 2022-23 तक जो है ना मैं टॉप पे था, और 23 में मेरे पास कैमरा आ जाता है, 24 में मेरे पास दानिया आ जाती है। बाद लोग कहते हैं कि हकीम शहजाद साहब जो थे वो थोड़ा बहुत तो चलो फेमस थे ही थे, मगर उन्होंने जब शादी की लालच की बिना पर की। एक तो फेमस होने के लिए, और दूसरा लालच ये था कि उसकी जायदाद है या कुछ और पैसे हैं, तो वो हथियाने के चक्करों के हवाले से मतलब वो शादी की। तो आप क्या समझते हैं इस हवाले से? क्या कहेंगे लोगों की? क्या देखिए, जब से मेरे पास कैमरा आया है ना, तब से पैसों वाली तो मुझे कोई परवाह रही नहीं है। मेरा इतना ज़ाती कारोबार बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। अभी मेरे पास जो है ना कुछ 6-7 कारोबार हैं, उनसे पैसे आते हैं, काम चलता है। अभी वो ये लालच रखना कि मेरी जनानी जो है ना वो पैसे लेकर आएगी और मैं जनाब अयाशी करूँगा जनानी के पैसों पर, तो ऐसे मर्द की मर्दानगी पर मैं लानत भेजता हूँ। और रही बात उसके केसेस की, ये जनाब वो केस में उसका लड़ रहा हूँ, हाँ मैं लड़ रहा हूँ केस उसका, उसको सपोर्ट कर रहा हूँ। ठीक है, उसको मैंने नाम दिया है, रिस्पेक्ट दी है, इज़्ज़त दी है, शादी की है, निकाह किया है, हमारा जायज़ रिश्ता है। ठीक है, और बहुत बड़े बड़े पंगे मैंने अपने गले में उसकी तरफ से डाल रखे हैं, और मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ। रही बात कि जनाब उसकी जायदाद, क्या कितनी जायदाद होगी आमिर लियाकत की? 1/8 में कितने पैसे बनते हैं? मैं एक दिन में अगर पैसे कमाऊँ तो उसका 1/8 के बराबर बनता है। ठीक है, बात उसके पैसों वाली नहीं है। ये जो मैं उसका केस वरासत वाला लड़ रहा हूँ, ये केस खाली दानिया शाह का नहीं है, ये 1 करोड़ ख़वातीन का केस है। हमारे माशरे में इधर देख लें, जनूबी पंजाब में बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जिनको वरासत नहीं मिलती, जिनको बाप दादा की जायदाद में से हिस्सा नहीं मिलता। भाई जो है ना बदमाश बने हुए हैं, भाइयों ने कब्ज़े किए हुए हैं, भाइयों ने, बाप ने अपने जीते हुए जनाब अपने बेटे के नाम वरासत इंतकाल चढ़वा दी, बैनामा करवा के, ये पैसे शो करके, पैसे ही नहीं लिए, तो बेटियों का हिस्सा वो बाप खा के मरा है। इस तरह के बहुत सारे केसेस हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगर मैं दानिया शाह वाला केस लड़ के जीत जाता हूँ तो मैं समझूंगा कि मैंने 1 करोड़ औरतों की जो नुमाइंदगी की है मैं उसमें जीता हूँ। सही। अच्छा, दानिया शाह से कितनी मोहब्बत करते हैं आप? ये कोई पूछने वाली बात है? सर, बाद लोग कहते हैं ना कि ज़ाहिर सी बात है, पता तो चले ना कि लालच नहीं करते, आप मोहब्बत करते हैं, कितनी करते हैं? इधर मुल्तान के अंदर मुझे वो बंदा दिखाएं जिसने जनाब 2 करोड़ की गाड़ी बीवी को गिफ्ट की हो, दिखाएं। कोई है माइकल लाल? है कोई बंदा ले आए सामने, मिडल मैन हो, मेरे लेवल का बंदा हो, और जिसने आज शादी की हो और अगले दिन उसने जनाब उसको 2 करोड़ की गाड़ी गिफ्ट लेकर दे दी हो, और उसको जनाब महल लेकर दे दिया हो? कोई नहीं होता ना। मैं मोहब्बत करता हूँ उससे, उसकी मोहब्बत में पागल हूँ। अच्छा, आप मोहब्बत करते हैं, फिर सुनने में आया है कि आप आउट ऑफ कंट्री की जो कुछ जो गोरियाँ हैं कोई उनसे भी कोई शादी करना चाहते हैं, क्या वाकई इसमें भी कुछ सच्चाई है? इसमें सच्चाई है। कतर की शहजादी के साथ मेरा चक्कर चल रहा है, और कोई मैसेज बहुत जल्द शादी होगी।
تو کچھ کالز وغیرہ بھی آپ کو آئی تھیں کچھ اس حوالے سے کچھ؟ وہ دھمکیاں شمکیاں آتی رہتی ہیں. مطلب آپ محبت کا جو اظہار ہے وہ بھرپور ہر آئے دن محبت ہو جاتی ہے. خوبصورت عورتوں سے محبت کرنا کون سا جرم ہے؟ اس سے آپ کے دل کی جو نالیاں ہیں وہ کھلی رہتی ہیں, دماغ کھلا رہتا ہے, آپ کو ڈپریشن نہیں ہوتی, پریشانی سے آپ بچے رہتے ہیں, ہنس مکھ رہتے ہیں. گپ شپ کرتے رہنا چاہیے. حسینہ کس لیے ہیں, خوبصورت عورتیں کس لیے ہیں؟ بات چیت کر لیا کریں, کچھ نہیں ہوتا. پھر تو زیادہ پسند آ جائے اس کا نکاح کر لیں. تو دانیہ شاہ کے لیے آپ کی محبت تو تھوڑی کم تو ہو جائے گی سر؟ کم نہیں ہوتی, وہ شادی میں شامل ہوگی. اگر میں کوئی اور شادی کروں گا وہ ساتھ ہوگی. اس نے کہا ہے کہ آپ کر لیں. وہ اس کی جرات ہے مجھے انکار کرے. کمال کرتے ہیں, پیار نہیں کرتی وہ مجھ سے. میں کہوں گا یار مجھے یہ پسند ہے, چاہیے, تو وہ اوکے ساتھ ہوگی. وہ او مائی گاڈ, مطلب آپ یہ سن رہے ہیں کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اگر وہ اظہار کرے کہ مجھے یہ چیز چاہیے تو یقیناً اگلے کا بھی وہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس کو لے کر دے, اور یقیناً وہ پوری کرنی پڑتی ہے. ایسے ہی ہے نا سر؟ لازمی بات ہے. سر کھیلوں کے حوالے سے کچھ بتائیں گے, کیا آپ کو پسند ہے کرکٹ میں یا کوئی اور گیمز؟ کیونکہ پاکستان کی اور انگلینڈ کی ٹیمیں جو ہیں وہ مطلب مقابل ہونے جا رہی ہیں. انگلینڈ آپ کی جو دوائی ہے اس حوالے سے بتائیں تھوڑا سا, کیونکہ بہت ساری مجھے شکایت یہ بھی آئی ہیں, او یار یہ تو بےمان حکیم ہے, کدے تو پھنس گئے, کدے نہ پیے تو. میں نے انٹرویو کرنا تھا, میں نے کہا یار مجھے کوئی رابطہ نمبر بتا دو, کچھ بھی بتا دو. وہ کہیں نہیں یار نہ مجھے دفع کر. دیکھیں میری بات سنیں, جب آپ ترقی کی منزلوں پر ہوتے ہیں نا تو لازمی بات ہے دو چار آپ کے مخالف پیدا ہو ہی جاتے ہیں. تو وہ اس زندگی پر بھی لعنت ہے جس میں آپ سے حسد کرنے والا بندہ نہ ہو, آپ سے جلنے والا بندہ نہ ہو, آپ کی خوبصورت زنانی دیکھ کر جلنے والا بندہ نہ ہو, آپ کی خوبصورت گاڑی دیکھ کر جلنے والا بندہ نہ ہو, ٹھیک ہے, آپ کا خوبصورت کاروبار دیکھ کر جلنے والا بندہ نہ ہو, آپ کے اچھے بچے دیکھ کر جلنے والا بندہ نہ ہو. تو دو چار سڑنے والے ہوں گے تو آپ سمجھیں کہ آپ ترقی کی راہ پر ہیں. اگر جلنے والا کوئی نہیں ہے تو پھر آپ تو ککھ نہیں ہے, آپ کے پلے آپ کچھ بھی نہیں ہیں. تو چلانے کی پوری کوشش کیا کریں, اس کا انتظام رکھا کریں. اس میں کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ ریسرچ کچھ ہم بھی نیوز والے ریسرچ کرتے ہیں کہ واقعی یہ بندہ جو ہے کس حد تک سچ ہے. تو ہمیں زیادہ تر یہ بھی ملے ہیں کہ یار ہم نے جو دوائی لی ہے تو ہمیں تو آرام آ گیا ہے اور ہم الحمدللہ ٹھیک ہیں. دیکھیں آرام بے شک نہ آئے, میں کوئی پابند تھوڑی ہوں. نشتر میں مریض جاتے ہیں, 100 مریض جاتے ہیں, اس میں تو 100 تو ٹھیک نہیں ہو جاتے, اس میں 10-20 مر بھی جاتے ہیں, لڑک جاتے ہیں. 10-20 جو ہے نا وہ ہسپتال چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں, 5 تو ٹھیک ہو بھی جاتے ہیں. تو میں ایک کوالیفائڈ حکیم ہوں, میں نے کسی کے شفا یاب ہونے کا ٹھیکہ نہیں لے رکھا. میں خود کہتا ہوں ٹھیک ہے, میں سوچوں بھائی 1000 بندہ ہے تو 1000 ٹھیک ہو جائے, ہو نہیں سکتا. قدرت کا نظام ہے. مجھے بتائیں کون سا شوکت خانہ میں جو مریض جاتے ہیں کینسر والے وہ سارے ٹھیک ہو جاتے ہیں؟ ہو ہی نہیں سکتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو ایک بات یہ کنسیپٹ دماغ سے نکال دیں کہ جی شہناز حکیم لوہا پہاڑ جو ہے نا کوئی ایسا کوئی فرشتہ بندہ ہے کہ 1000 بندہ جائے گا 1000 ٹھیک ہو جائے گا. 1000 میں سے 100-200 لڑک بھی جائیں گے, نہیں بھی ٹھیک ہوں گے, دوسری طرف ریفر بھی ہو جائیں گے. تو یہ بات اپنے دماغ سے نکال دیں. باقی میں لیگل حکیم ہوں, پنجاب پبلک ہیلتھ کیئر کمیشن سے رجسٹرڈ ہوں, نیشنل کونسل فار طب اسلام آباد سے میں رجسٹرڈ ہوں, ٹھیک ہے. اور میں ادھر بیٹھا ہوں شوج آباد میں, ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے میں دوائیاں دیتا ہوں. بھائی لوگ آتے ہیں میرے پاس, ٹھیک ہو جاتے ہیں. وہ والے مریض ٹھیک ہو جاتے ہیں جن کے ٹھیک ہونے کی صورتحال بھی نہیں ہوتی. جی سر, سینکڑوں جو لوگ تھے, لیبر تھی, مل کے جو مالکان نے انہیں فارغ کر دیا تھا, تو کیا سمجھتے ہیں ان کا جو اب جو فیوچر پلان ہے؟ کچھ واقعی ان کو جاب مہیا کی گئی تھی, دوبارہ بحال ہو گئی وہ فیکٹری؟ آپ کے سوشل میڈیا پہ وائرل جو ویڈیوز ہوئی ہیں, ہاں ان میں سے آدھے لوگوں کو میں نے اپنے پاس جاب دے دی ہے, کوئی 10-20 لوگوں کو دوسری جگہوں پر میں نے شفٹ کروا دی ہے, اور 5-10 لوگوں کو فیکٹری مالکان نے ترس کھا کر واپس رکھ لیے. میں غریب آدمی کی آواز ہوں, میں غریب بندے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. جب اس کے رائٹس, اس کے حقوق تلف کیے جاتے ہیں تو اس کی میں سپورٹ کرتا ہوں. دانیہ شاہ کیا ہے, اس کے رائٹس کا مسئلہ ہے نا, اس کی وراثت کا مسئلہ ہے, اس کا خاوند فوت ہو چکا ہے, اور باقی جو پارٹیاں وہ کہتے ہیں کہ اس کو طلاق ہو گئی تھی, لے آؤ طلاق سامنے رکھو. اگر ہو گئی تو ہم مان لیتے ہیں ہو گئی تھی, یہ حقدار نہیں ہے. اگر یہ اس کو ڈیورس نہیں ہوئی تو پھر اس کو حصہ دو, بنتا ہے. اچھا سر, لاکھوں لوگ آپ کے چاہنے والے ہیں, کیا الیکشن میں آنے کے بھی کوئی چانسز ہیں؟ آپ الیکشن لڑیں گے؟ آپ آئندہ وزیر اعظم کے سامنے بیٹھے ہیں, آئندہ وزیر اعظم پاکستان آپ کے سامنے بیٹھا ہے. آپ سر؟ جی میں کیوں, میرا ناک بند ہے کیا ہے, میری شکل اچھی نہیں ہے, میرا قد پورا نہیں ہے کیا؟ ایک منٹ صحیح, ہن بولو. یہ جتنے وزیر اعظم پہلے گزرے ہیں یہ ماں کے پیٹ میں وزیر اعظم تھے. میں بالکل اس بات محنت کی ہے تو یہ وزیر اعظم بنے. عثمان بزدار اگر وزیر اعظم بن سکتا ہے, میں وزیر اعظم نہیں بن سکتا, کیا ہے بتائیں, ایسی کون سی بات ہے؟ مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہوئی ہے کہ واقعی ایک جذبہ ایسا ہونا چاہیے کہ عوام کی خدمت کرنے کا, عوام سے پیار اور محبت کرنے کا, جو ان کے اندر واقعی ہمیں ملتا ہے. یہ زندگی بار بار نہیں ملنی. یہ جوانی, یہ شباب, یہ جرت, یہ خوبصورت رنگ اور یہ سٹائل کا وقت, یہ پھر نہیں آنا.